یہ دعا کے لیے کہا ہے بیرون سفر، بیرون ملک سفر کے لیے، فنی سوال ہے اور میری تفسیر انوار القرآن سے متعلق ہے، بہت علمی سوال ہے. میں نے اس میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ ہم جو راستہ اختیار کرتے ہیں، چاہے وہ نیکی کا راستہ ہو یا بدی کا راستہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی راستے پہ آگے بڑھاتے چلے جاتے ہیں اور اس کی توفیق دیتے چلے جاتے ہیں. اب اس کو انہوں نے اپلائی کر دیا ہے مختلف مسلکوں پہ کہ میں فلاں مسلک اختیار کر لوں، فلاں مسلک اختیار کر لوں، فلاں مسلک. یہ بات اصل میں مسلکوں کے لیے نہیں ہے بلکہ بھلائی اور برائی کے راستے کے لیے ہے. بہت سارے مسلک جو ہیں وہ سارے کے سارے بھی درست ہو سکتے ہیں، سارے کے سارے بھی غلط ہو سکتے ہیں. اس کا تعلق مسلک سے ہے نہیں.